السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ میں آپ کو مزید ویڈیوز اس کے بارے میں بھیج سکوں۔ یہ چوزہ جو ہے یہ تقریباً 35 دن کا ہے اور یہ تقریباً 4 مہینے انڈے دے گا، اور یہ مصری اور گولڈن مکس ہے۔ میرا چینل سبسکرائب